أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں حائکہ مسعود اور میں مومنہ کیسر، ہم سب آپ کو آل یو جی آئی کرت مقابلے میں خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے ہمارے ججز کا بہت بہت شکریہ. ججز، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ یہاں پر آئے، اپنے قیمتی وقت سے ہماری اس تقریب کے لیے وقت نکالا. میں اپنے ججز کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی اور ان کو انٹروڈیوس کرنا چاہوں گی. قاری مشتاق صاحب، پرنسپل قرآن سینٹر جیل روڈ، پروفیسر تہمینہ اقبال، منہاج یونیورسٹی، قاری محمد علی، قاری پنجاب اسمبلی، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ یہاں پر آئے. Let's start the final round of قرآت competition 2023. تین کیٹیگریز ہیں. پہلی کیٹیگری 3 سے 5 کلاس تک کی ہے. ای ایم ای کیمپس سے 5 کلاس کے محمد زین سٹیج پر تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. كل نفس لما عليها حافظ. اب اپنے اگلے کنٹیسٹنٹ کی طرف چلتے ہیں. نیلم بلاک 17 3 کلاس کی حوریا ندیم سٹیج پر آئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعى فجعله غثاء اهوى. سنقرئك فلا تنسى. نیلم بلاک 17 کی 3 کلاس کی حوریا ندیم کے بعد اب ویسٹ ووڈ کیمپس کی 4 کلاس کی اسکا سلیمان تشریف لا رہی ہیں. الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان.
نشے من کیمپس سے 5 کلاس کے معز علی اسٹیج پر تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مكمهون. اب EME کیمپس سے 4 کلاس کی حریم فاطمہ تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ کیمپس کی کلاس 4 کی حریم فاطمہ تشریف لائیں تھیں. اب پاک بلاک 408 سے 3 کلاس کے احمد ناصر تشریف لائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ہمارے ایک کنٹیسٹنٹ رہ گئے ہیں تو میں ان کو دعوت دوں گی کہ وہ اسٹیج پہ آئیں. حمزہ وسیم مہران بلاک کیمپس سے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. بحریا ٹاؤن کے کلاس 7 کے طہٰ عمران تشریف لے آئیں.
اب ہماری دوسری کیٹیگری اسٹارٹ ہو گئی ہے، تو میں ان کے دوسری کیٹیگری کے تمام کنٹسٹنٹ سے گزارش کروں گی کہ وہ اسٹیج پہ آ کے بیٹھ جائیں، اور جن کا نام اناؤنس ہوا ہے وہ کائنڈلی آئیں. بحریہ ٹاؤن کلاس سکس کے طہٰ عمران تشریف لا رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. اب رضوان گارڈن کیمپس سے ایٹتھ کلاس کے اسماء بن خرم اسٹیج پر تشریف لے آئیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. سمنا آباد کیمپس سے ایٹ کلاس کے عبد الرحمن تشریف لے آئیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. اب مہران بلاک کیمپس سے ایٹ کلاس کے حسین محی الدین تشریف لے آئیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم يراءون
ويمنعون الماعون صدق الله العظيم جزاك الله مہران بلاک کلاس ایٹ کے حسین محی الدین ہمارے ساتھ موجود تھے اب سمن آباد کی کلاس سیون سے عمیر شاہ تشریف لے آئیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد اب کینٹ کیمپس سے سیون ایٹ کلاس کے اظہر اسد مظہر تشریف لے آئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم افحسبتم انما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو اب نشمن کیمپس کے ایٹ کلاس سے شہاب الدین تشریف لے آئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان بسم الله الرحمن الرحيم یہ ہماری دوسری کیٹیگری تھی ماشاء اللہ سب کی بہت اچھی قرآت تھی اب ہم چلتے ہیں اپنی تھرڈ کیٹیگری یعنی لاسٹ کیٹیگری کی طرف تو میں گزارش کروں گی لاسٹ کیٹیگری یعنی تھرڈ کیٹیگری کے جتنے بھی کنٹیسٹنٹ ہیں وہ آ کر اسٹیج پہ بیٹھ جائیں 107A سے پری نائنتھ کی ہادیہ سلیم تشریف لے آئیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان اب 106 کیمپس سے فرسٹ ایئر کے محسن علی پلیز تشریف لے کر آئیں
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. صدق الله العظيم. جزاك الله. سبحان الله. مہران بلاک سے پری نائن کے محمد احمد تشریف لائے ہوئے تھے. اب سمنا آباد سے پری نائنتھ کی مومنہ حیدر تشریف لے آئیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. جزاك الله. لوئر مال کیمپس سے سیکنڈ ایئر کے محمد طلحہ تشریف لائے ہوئے تھے. اب لوئر مال کیمپس سے فرسٹ ایئر کے محمد اقبال تشریف لے آئیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين صدق الله العظيم. جزاك الله. نشیمن کیمپس سے نائنتھ کلاس کے عبد الرافع تشریف لے آئیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان. ہمارے اس تقریب میں ہمارے ساتھ موجود ہیں چیئر پرسن یو جی آئی محترمہ سعدیہ خرم صاحبہ، وائس چیئرمین عفیف اشرف صدیقی، ریکٹر آف یو جی آئی پروفیسر امجد علی خان، ڈائریکٹر آف یو جی آئی پروفیسر وسیم انور چودھری. سرز آپ سب کا بہت بہت شکریہ یہاں پر آنے کے لیے. اور اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ کنٹیسٹنٹ کی طرف. نشیمن کیمپس سے نائنتھ کلاس کے عبد الرافع موجود تھے یہاں پر. لوئر مال کیمپس فرسٹ ایئر کے عبداللہ قاسم تشریف لے آئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
والشهادة هو الرحمن الرحيم. اب جوہر ٹاؤن کیمپس نائنتھ کلاس حافظ ارسلان تشریف لے آئیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما كان محمد نبا احد من رجالكم. ہماری تینوں کیٹیگریز کا اختتام ہو چکا ہے. اب میں درخواست کروں گی تمام اسٹوڈنٹس کے وہ اپنی اپنی سیٹس پر جا کر بیٹھ جائیں. عقیدہ نعت پیش کرنے کے لیے میں دعوت دینا چاہوں گی محمد احمد جن کا تعلق مہران بلاک کیمپس سے ہے کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول پیش کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی علی نبی صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. تھینک یو سو ویری مچ میم فار کمنگ آن دا اسٹیج. تو اب میں تمام اس تقریب کے مہمانان گرامی سے درخواست کروں گی کہ وہ اسٹیج کے فرنٹ پر آ جائیے رزلٹ اناؤنسمنٹ کے لیے. پہلے کیٹیگری میں حوریہ نعیم ان کی چوتھی پوزیشن ہے تو یہ تشریف لائیں. محمد زین ای ایم ای کیمپس سے. فرسٹ کیٹیگری میں پہلی پوزیشن حمزہ وسیم مہران بلاک کیمپس سے. ماشاء اللہ بچوں نے بہت محنت کی اور بڑا اچھا پڑھا. اللہ پاک انہیں اور کامیابیاں عطا فرمائیں. دوسری کیٹیگری میں چوتھی پوزیشن کے لیے عبد الرحمن سمن آباد کیمپس سے. تیسری پوزیشن کے لیے حسنین محی الدین مہران بلاک کیمپس. حسنین محی الدین مہران بلاک کیمپس. سیکنڈ پوزیشن کے لیے دوسری پوزیشن کے لیے عمیر شاہ شاہ جمال کیمپس. اس بچے نے بہت اچھا پڑھا ماشاءاللہ. اور محنت کی ضرورت ہے اور محنت کریں. سیکنڈ کیٹیگری میں
فرسٹ پوزیشن شہاب الدین نشیمن اقبال کیمپس. ماشاء اللہ بہت خوب, بہت اچھا پڑھا آپ نے بھی, اور کوشش کریں اچھا پڑھنے کی. تھرڈ کیٹیگری میں فورتھ پوزیشن, چوتھی پوزیشن کے لیے محسن علی 106 سے. محسن علی 106 سے آپ نے اچھا پڑھا, اور محنت کی ضرورت ہے آپ کو, اس میں اور محنت کریں آپ. حافظ صاحب نے بھی اچھا پڑھا ہے, آپ تجوید کی طرف زیادہ زور دیں, تجوید کی وجہ سے آپ کے مارکس میں کمی آئی ہے. آواز اور انداز آپ کا اچھا ہے. سیکنڈ پوزیشن کے لیے محمد طلحہ لوئر مال کیمپس. محمد طلحہ لوہر مال کیمپس, بیٹا آپ نے بہت اچھا پڑھا, آپ اور اچھی کوشش کریں, آپ پاکستان کے بہت بڑے قاری بن سکتے ہیں. آپ نے مقامات میں بھی پڑھا اور آپ کی تجوید بھی بہت اچھی تھی. مختلف مقامات میں اس بچے نے پڑھا, جو مصری مقام سیکا کو پڑھا, مقام انہامن کو ٹچ کیا, تو اور محنت کریں انشاءاللہ کامیابی ان کا مقدر ہوگی. بہت شکریہ. یہ آج جیوری کے فرائض انجام دینے کے لیے ملک پاکستان کے نامور قرا ہمارے پاس یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن میں تشریف لائے, ہم آپ سب کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں بھرپور کلیپنگ کے ساتھ. قاری محمد علی صاحب, پی ٹی وی اور پنجاب اسمبلی کے قاری صاحب, آج ٹائم نکالا تشریف لائے, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے قیمتی وقت میں سے آج ہمیں وقت نوازا. ہاں, اس کے بعد قاری انعام اللہ نعیمی صاحب, قاری انعام اللہ نعیمی صاحب تحفیظ القرآن انسٹیٹیوٹ سے تشریف لائے ہمارے پاس, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ تشریف لائے. قاری مشتاق صاحب اپنا سویلیر رسیو کر چکے ہیں, آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے. اور اس کے بعد میڈم تہمینہ اقبال منہاج یونیورسٹی سے آپ تشریف لائیں, جیوری کے فرائض انجام دیے, تہ دل سے آپ کے شکریہ کرتے ہیں کہ آپ نے وقت نکالا اور آج ہمارے بچوں کی حوصلہ افزائی کی. تمام مہمانان گرامی قدر کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں, تشریف لائیں اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں.